خونخوار بلوچستان سمیت ملک کے مختلف علاقوں میں بارش کی پیشگوئی کی گئی ہے جبکہ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ ملک کے مختلف حصوں میں ابر کرم برسنے سے موسم خوشگوار ہے۔ لاہور، راولپنڈی، سرگودھا، ملتان، پشاور، فیصل آباد میں بادل جم کے برسے، ساہیوال، کوئٹہ، کلات، کوہاٹ میں بھی باران رحمت نے گرمی کا زور توڑ دیا۔ سب سے زیادہ بارش پشاور، کوہاٹ، اوکاڑہ، لاہور، اسلام آباد اور راولا کوٹ میں ریکارڈ کی گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران راولپنڈی، اسلام آباد، گوجرانوالہ، سرگودھا، فیصل آباد، لاہور، خان، ساہیوال، مالاکنڈ، ہزارہ، مردان، کوہاٹ، پشاور، یو، کلات، واٹا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔